امن دشمنوں پر زمین تنگ شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن کردم ٹی ٹی پی کمانڈر صفی اللہ مارا گیا بھاری مقدار میں گولہ بارود برامد جسے تحویل میں لے لیا گیا آئی ایس پی آر کے مطابق ہلاک دہشت گرد سنگین جرائم میں ملوث تھا آئی ایس پی آر کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہلاک دہشت گرد این جی او کی چار خواتین کی اموات بارودی سرنگیں نصب کرنے اور اغوا کے کیسز میں مطلوب تھا